वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 20 फरवरी 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्जे हमल। आज सियारों की पोजीशंस साजगार हैं। किसी पुराने मसले को हल करने की आपकी कोशिशें कामयाब होंगी। आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है जिससे आपके जोश व खरोश में इजाफा होगा। फ़ैसलों में ज़्यादा ताख़ीर ना करें। ज़रूरत से ज़्यादा सोचने से मौक़े हाथ से ज़ाया हो सकते हैं। तुलबा सोशल मीडिया और गैर ज़रूरी गुफ्तगू से दूर रहें। किसी तजर्बाकार फ़र्द की रहनुमाई से रुके हुए कारोबार में तेज़ी आएगी। शराकत दारी में पुराने इख्तलाफात दूर हो सकते हैं। नई सरगर्मियाँ और नए राब्ते फ़ायदेमंद होंगे। अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में हम आहंगी बरकरार रखें। अगर आपको अपने रोमानवी ताल्लुकात में तवक्का से कम ताउन मिलता है तो सब्र से बात करें। जिस्मानी और ज़हनी थकावट बरकरार रह सकती है। अपने रोज़मर्रा के मामूलात और आराम पर ख़ास तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन तजवीज़ करता है कि आपको अपने प्यार के रिश्ते में कुछ रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप किसी ख़ास के साथ हैं तो कम्युनिकेशन में मुश्किलात पैदा हो सकती हैं जो आपको बेचैन महसूस कर सकती हैं। आप अपने अंदर हल्की सी बेचैनी भी महसूस कर सकते हैं जिससे आपके जज्बात मुतासिर हो सकते हैं। टॉरस बुर्जे सौर। आज आपके तर्ज़ ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए वक्त अच्छा है। आपका खुद एतमादी बढ़ेगा और काम का दबाव कम होगा। आज आपके ख़ानदान के लिए आपकी हमायत की तारीफ़ की जाएगी। आप नकल मकानी का मंसूबा बना सकते हैं। अपने रिश्ते को बचाने के लिए जहां ज़रूरी हो समझौता करना बेहतर है। अजनबियों के साथ अपने मंसूबों का इश्तराक ना करें। अपने बच्चों की ज़रूरियात पर ख़ास तवज्जो दें। कानूनी मामलात में माहिर से मशवरा लेना फ़ायदेमंद रहेगा। मार्केटिंग और मीडिया से मुतल्लिक़ कामों पर अपनी तवज्जो बढ़ाएं। काम पर कवायद पर अमल करें तभी आपकी इज़्ज़त और वक़ार बरकरार रहेगा। घर का माहौल अच्छा रहेगा। छोटी छोटी बातें मोहब्बत के रिश्ते में तनाव का बाइस बन सकती हैं, इसलिए साफ बातचीत को बरकरार रखें। तनाव से चिड़चिड़ापन बढ़ सकता है। योगा और मुराकबा को अपने रोज़मर्रा के मामूलात का हिस्सा बनाएं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। अगर आप सिंगल हैं तो ये दिन नए रोमानवी ताल्लुकात शुरू करने के लिए साजगार है। आप ऐसे लोगों से मिलेंगे जो आपके जज्बात को समझते हैं और आपके ख़यालात की तरफ मतवज्जा होते हैं। अपने दिल की बात कहने के लिए वक्त अच्छा है। हौसला रखें और अपने ख़यालात किसी ख़ास के साथ शेयर करें। जेमनाई बुर्ज जोज़ा। आज घर में किसी करीबी रिश्तेदार की आमद से खुशगवार माहौल पैदा होगा। मनसूबाबंद तरीके से काम करने से अच्छे नताइज बरामद होंगे। सरमायाकारी के मंसूबे कामयाब हो सकते हैं। हर किसी पर भरोसा ना करें। आपको हल्की सी बेचैनी महसूस हो सकती है लेकिन ये आर्जी होगी। अखराजात में इजाफा ज़हनी तनाव का सबब बन सकता है। आपको अपने कारोबार में अच्छे ऑर्डर्स मिल सकते हैं और आपके मकासद पूरे हो जाएंगे। अब शराकत दारी शुरू करने के लिए कोई मजबूत वक्त नहीं है, इसे मुलतवी करना बेहतर रहेगा। काम में ज़िम्मेदारी और इख्तियार में इजाफे के आसार हैं। बाहर जाना या ख़ानदान के साथ वक्त गुजारना खुशगवार रहेगा। अगर आपके रोमानवी ताल्लुकात में फ़ासला पैदा होता है तो अना और ज़िद से बचें। ख़वातीन को ख़ास तौर पर इन्फेक्शन के बारे में मोहतात रहने की ज़रूरत है। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमनाइज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए आज थोड़ी मुश्किल हो सकती है। आप और आपके साथी के दरमियान कुछ इख्तलाफ या गलतफहमी हो सकती है। आज आप दोनों को अपनी बातचीत में हम आहंगी बरकरार रखने की ज़रूरत है, इसलिए अपने ख़यालात और जज्बात का खुलकर इजहार करने की कोशिश करें क्योंकि खामोश रहने से मसला मज़ीद बढ़ सकता है। कैंसर बुर्ज सरतान।
آج ایک اچھی طرح سے منظم معمول آپ کو اپنے مقاصد کے قریب لے جائے گا، آپ کی کوششیں کامیاب ہوں گی۔ مخالفین کوشش کریں گے لیکن ان کا اثر محدود رہے گا۔ اپنے پڑوسیوں اور آس پاس کے لوگوں کے ساتھ متوازن تعلقات برقرار رکھیں۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی پڑھائی میں لگن بڑھائیں، قانونی معاملات میں غیر ضروری مداخلت سے گریز کریں۔ نئی ٹیکنالوجی اور نئی معلومات کو اپنانا فائدہ مند رہے گا۔ تجربہ کار مشورہ آپ کے کام کو تقویت دے گا۔ اسٹاک مارکیٹ سے وابستہ افراد احتیاط برتیں، تاہم منصوبہ بند سرمایہ کاری سے منافع مل سکتا ہے۔ آپ کو اہل خانہ اور شریک حیات سے تعاون حاصل ہوگا۔ آج آپ جذباتی طور پر کسی دوست کے قریب محسوس ہو سکتے ہیں، اس لیے توازن برقرار رکھیں۔ عموماً آپ کی صحت ٹھیک رہے گی۔ اگر آپ کو کام میں رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو دباؤ نہ ڈالیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ کینسیرینز آج اپنے ساتھی سے کچھ فاصلہ برقرار رکھنا بہتر سمجھ سکتے ہیں تاکہ آپ دونوں اپنے جذبات کو سمجھ سکیں۔ اگر آپ سنگل ہیں تو اپنے تعلقات بنانے کا وقت نہیں ہے۔ آپ کو اپنے آپ پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے اور اپنے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اپنے رومانوی مستقبل میں استحکام تلاش کرنے کے لیے کچھ وقت نکالیں۔ لیو، برج اسد۔ آج اچھی خبر گھر میں آپ کے جوش و خروش کو بڑھا دے گی۔ کوئی بھی جاری حکومتی معاملات آج راحت یا سازگار پیش رفت کا باعث بن سکتے ہیں۔ مذہبی سرگرمیوں میں دلچسپی بڑھے گی۔ جلد بازی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنے بچوں کی ضروریات کو نظر انداز نہ کریں۔ کام کا دباؤ آپ کے غصے کو بڑھا سکتا ہے۔ منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت اچھا ہے۔ امپورٹ ایکسپورٹ اور بڑے پیمانے پر سودوں میں منافع کا امکان ہے۔ کام پر کسی ساتھی کے ساتھ اختلاف کو پرسکون طریقے سے نمٹائیں۔ آپ اپنے خاندان کے ساتھ اچھا وقت گزاریں گے۔ رومانوی رشتے میں اپنے ساتھی کے جذبات کا احترام کریں۔ خاندان کے کسی فرد کی صحت تشویش کا باعث بن سکتی ہے۔ اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن خاص رہے گا۔ آپ اپنی محبت کی زندگی میں خوشی اور مسرت کا تجربہ کریں گے۔ اگر آپ سنگل ہیں تو نئے رشتے شروع ہو سکتے ہیں جو آپ کو پرجوش کر دیں گے۔ آج آپ کے ارد گرد کا ماحول محبت سے بھر جائے گا اور آپ اپنے ساتھی کے ساتھ گہرا جذباتی تعلق محسوس کریں گے۔ ورگو، برج سملہ۔ کسی اہم کام میں حالی رکاوٹیں دور ہو سکتی ہیں۔ با اثر لوگوں کے ساتھ آپ کے روابط بڑھیں گے اور آپ کو نئی معلومات حاصل ہوں گی۔ آپ کی جذباتی طاقت بڑھے گی۔ نوجوانوں کو چاہیے کہ وہ لذت میں مبتلا ہو کر اپنے کیریئر کو سبوتاژ کرنے سے گریز کریں۔ آمدنی کے ساتھ ساتھ اخراجات بھی بڑھیں گے، اس لیے بجٹ کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ کام کا دباؤ زیادہ رہے گا۔ پبلک ڈیلنگ اور میڈیا سے متعلق کام میں محتاط رہیں۔ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے تجربہ کار لوگوں سے مشورہ لیں۔ کام پر آپ کا بہتر تال میل آپ کی کارکردگی میں اضافہ کرے گا۔ گھر میں نظم و ضبط اور امن قائم رہے گا۔ نوجوانوں میں محبت اور کشش بڑھے گی لیکن توازن ضروری ہے۔ زیادہ کام کرنے سے تھکاوٹ اور کمزوری بڑھ سکتی ہے۔ آرام کو ترجیح دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ ابھی تک سنگل ہیں تو آج آپ کے امکانات روشن ہیں۔ نیا رومانس شروع کرنے یا پرانے رشتے کو بحال کرنے کے لیے وقت اچھا ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ لوگ آپ کی طرف متوجہ ہو رہے ہیں اور آپ بھی ان کی طرف متوجہ ہوں گے۔ اپنے دل کی بات سنیں اور اپنی محبت کی زندگی میں آنے والی اس حیرت انگیز توانائی کو قبول کریں۔ یہ پیار اور خوشی کے نئے لمحات کا تجربہ کرنے کا وقت ہے۔ لبرا، برج میزان۔ آج اس بات کے آثار ہیں کہ رکا ہوا آمدنی کا ذریعہ دوبارہ شروع ہو سکتا ہے۔ سیاروں کی پوزیشنز کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا اچھی ترقی کا باعث بنے گا۔ صبر، توانائی اور اعتماد دونوں کو فروغ دے گا۔ تنازعات، قانونی چارہ جوئی، نقل مکانی یا سفر سے متعلق تناؤ برقرار رہ سکتا ہے۔ بات چیت میں محتاط رہیں، خاص طور پر دوپہر کے بعد۔ ملازمت پیشہ خواتین کو بڑھتے ہوئے دباؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے لیکن وہ اپنے مسائل کا حل بھی تلاش کریں گی، اس لیے
لیے عقل مندی سے فیصلے کریں۔ کام میں کچھ مشکلات پیدا ہوں گی لیکن ان پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ سنگلز کو اچھی تجویز مل سکتی ہے۔ گھر کے بزرگ افراد کی صحت پر خصوصی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ آسمانی نیلا جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ محبت کے معاملات میں آج کا دن مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کے تعلقات میں کچھ شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو آپ کو اپنے ساتھی کے جذبات کو سمجھنا مشکل ہو سکتا ہے۔ آپ کو اپنے جذبات کا اظہار کرتے وقت محتاط رہنا چاہیے کیونکہ غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج آپ کا متوازن کام کرنے کا انداز بڑی حد تک ماضی کے مسائل حل کر دے گا۔ آج آپ دوسرے اہم کاموں پر بھی توجہ مرکوز کر سکیں گے۔ سینئرز رہنمائی حاصل کریں گے۔ کوئی بڑی سرمایہ کاری کرنے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کریں یا اسے ابھی کے لیے ملتوی کر دیں۔ اپنی ذاتی زندگی میں خطرات مول لینے سے گریز کریں۔ تنگ نظری آپ کے امیج کو متاثر کر سکتی ہے۔ کاروباری سرگرمیاں مثبت رہیں گی اور نتائج سازگار ہوں گے۔ شراکت داری میں بھی کامیابی کا امکان ہے تاہم حریفوں پر نظر رکھیں۔ بینک اور کاغذی کارروائی کو وقت پر مکمل کریں۔ خاندان کے ساتھ کم وقت گزارنا ناراضگی کا سبب بن سکتا ہے۔ چھوٹی عمر کی دوستیاں گہری ہوں گی۔ گیس اور تیزابیت آپ کے روزمرہ کے معمولات میں خلل ڈال سکتے ہیں۔ ہلکی اور آسانی سے ہضم ہونے والی غذا کھائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ اپنے ساتھی پر توجہ دیں تو صورتحال کو بگڑنے سے روک سکتے ہیں۔ اس وقت آپ کو ایک مستحکم جذباتی حالت کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے اور اگر آپ سنگل ہیں تو ایک نیا رشتہ ہنگامہ خیز جذبات لے کے آ سکتا ہے۔ اپنے جذبات کا اظہار کرنے سے نہ گھبرائیں لیکن سمجھ لیں کہ تمام رشتے فوری طور پر نہیں کھلتے۔ صبر اور سمجھ سے کام لیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس، کوئی اہم کام کسی تجربہ کار شخص کی مدد سے مکمل ہو جائے گا۔ آپ اپنی فیملی کے ساتھ معیاری وقت گزاریں گے۔ پھنسے ہوئے پیسے کی وصولی سے آپ کی مالی حالت مضبوط ہوگی۔ مالی لین دین میں لاپرواہی تعلقات کو نقصان پہنچا سکتی ہے۔ رشتہ داروں سے جھگڑے سے گریز کریں۔ سفری منصوبوں کو فی الحال ملتوی کرنا ہی بہتر ہوگا۔ کاروباری حالات بہتر ہوں گے۔ شراکت داری میں اپنے اکاؤنٹنگ ریکارڈ کو شفاف رکھیں۔ قرض، ٹیکس اور دستاویزات وقت پر مکمل کریں۔ کام پر اپنے اہداف کو حاصل کرنے کے اچھے امکانات ہیں۔ گھر میں امن اور سکون رہے گا۔ کسی پرانے دوست سے ملاقات خوشگوار رہے گی۔ خاص طور پر خواتین کو اپنی صحت کے بارے میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ اپنے آپ کو انفیکشن سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اپنے ساتھی کے جذبات کا احترام کریں اور ان کی خواہشات کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اگر آپ سنگل ہیں تو یہ نیا رشتہ شروع کرنے کے لیے وقت اچھا ہے۔ آپ کی دلکش شخصیت دوسروں کو اپنی طرف متوجہ کرے گی۔ یہ مثبت اور خوشی سے بھرا ہوا وقت ہے اور آپ اپنے فرینڈ کے ساتھ نئی یادیں بنانے کے قابل ہو جائیں گے۔ کیپریکارن، برج جدی، آج آپ کی محنت اور کوششوں سے کامیابی کا امکان ہے۔ صحیح رہنمائی آپ کی صحیح سمت میں رہنمائی کرے گی۔ آپ کے بچے کے مستقبل سے متعلق اہم کاموں کو مکمل کرنے سے راحت ملے گی۔ حد سے زیادہ خود غرض رویہ تعلقات میں دوری پیدا کر سکتا ہے۔ طلباء کی توجہ ان کی پڑھائی سے ہٹ سکتی ہے اس لیے نظم و ضبط ضروری ہے۔ کاروبار معمول سے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کرے گا اور آپ کو مطلوبہ نتائج حاصل ہوں گے۔ مستقبل کے منصوبوں کو عملی جامہ پہنانے کے لیے وقت اچھا ہے۔ اپنی حکمت عملی کو خفیہ رکھیں۔ اگر آپ کام پر اپنے اہداف کو پورا کرتے ہیں تو عزت اور ترقی ممکن ہے۔ خاندان میں ہم آہنگی کی کمی آپ کے تعلقات کو متاثر کر سکتی ہے۔ محبت کے رشتے سنجیدہ اور مستحکم رہیں گے۔ پرانے صحت کے مسائل دوبارہ جنم لے سکتے ہیں۔ بروقت طبی مشورہ حاصل کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
आज का दिन मोहब्बत में बहुत खुशगवार गुजरेगा। अगर आप किसी ख़ास के साथ वक्त गुजार रही हैं, तो ये दिन आपके ताल्लुकात को मज़ीद गहरा करेगा, जज़्बात मज़बूत होंगे और आपका साथी आपके लिए अपने हकीकी जज़्बात का इज़हार कर सकता है। अपनी ख्वाहिशात को बाँटने और शायद कुछ नए मंसूबे बनाने के लिए वक्त अच्छा है, जो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मज़ीद रंग देगा। एक्वेरियस, बुर्ज दल। आज आपको किसी पुराने मसले को हल करने में किसी दोस्त से ताउन मिलेगा। ज़मीन से मुतल्लिक काम आगे बढ़ सकते हैं। तख्लीकी कामों के लिए वक्त देने से ज़हनी सुकून मिलेगा। जल्दबाजी में कोई फ़ैसला ना करें। अपने ज़ाती ज़िंदगी में ख़तरात से बचें, क्योंकि ये आपकी दौलत और साख दोनों को मुतासिर कर सकता है। तुलबा अपनी पढ़ाई में दिलचस्पी खो सकते हैं। आज काम कारोबार जारी रहेगा, ताहम मतलूबा नताइज हासिल करने में कुछ वक्त लगेगा। अहम फ़ोन कॉल्स को नज़रअंदाज ना करें, आपको एक अच्छा ऑर्डर मिल सकता है। दफ्तरी इंतज़ामात मामूल के मुताबिक रहेंगे। ख़ानदानी मामलात में ज़रूरत से ज़्यादा दखल अंदाज़ी घर के सुकून को ख़राब कर सकती है। रोमानवी रिश्तों में एक दूसरे के जज्बात को समझें। योगा और मुराकबा ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेंगे। मजबूत मुदाफ़ती निज़ाम को बरकरार रखने पर तवज्जो दें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि एक्वेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी समझ में कुछ कमी का सामना हो सकता है, लेकिन सब्र और मस्बत रवैये के साथ आप इस सूरत हाल को संभाल सकते हैं। अपने जज्बात को अल्फाज में बयान करने की कोशिश करें, लेकिन सुनने का फ़न भी याद रखें। याद रखें, मसाइल सिर्फ बातचीत से ही हल हो सकते हैं। पाइसेस, बुर्ज हूत। आज आपको सीनियर्स की तरफ से नई ज़िम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। इससे आपका खुद एतमादी बढ़ेगा। नौजवान ज़िंदगी की इक़दार को समझेंगे और अमली फ़ैसले करेंगे। अहले खाना के साथ मजहबी प्रोग्राम का मंसूबा बनाया जा सकता है। दूसरों की मदद करना फ़ायदेमंद रहेगा, लेकिन अपने काम को नज़रअंदाज ना करें। सियासी राब्तों का इस्तेमाल करते वक्त कवायद पर अमल करें। ख़तरनाक सरमायाकारी से गुरेज करें। मुसाबकत बढ़ेगी, लेकिन आपकी समझ बूझ आपको हालात को संभालने में मदद देगी। आपको एक अच्छा ऑर्डर या डील मिलने का इम्कान है। काम में किसी प्रोजेक्ट में कामयाबी और तरक्की का इशारा है। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। नौजवानों की दोस्ती मजबूत होगी। आज आप कमज़ोरी और सुस्ती महसूस कर सकते हैं। मतवाज़िन ग़िज़ा और मामूल को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि पाइसेंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। मोहब्बत के मामले में आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी खुशियों और मुसर्रतों से भर जाएगी। अगर आप अपने साथी के साथ कुछ वक्त गुजारने का इरादा कर रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा वक्त होगा। आपका रिश्ता मजबूत होगा और एक दूसरे के लिए आपके जज्बात गहरे होंगे।